چلا جی فروٹ پاکستان وچ زبردست فروٹ ہے جی ایسا فروٹ شروع ہو گیا جی انگور ماشاءاللہ السلام علیکم کیا حال ہے جی یہ کیڑا انگور ہے انگور 600 روپے کلو جی 600 روپے کلو کابل والا ہے میٹھا ہے ہاں زبردست ہاں اور یہ آڑو جی 200 کا کلو ہے اور یہ الیچی 150 روپے کلو 500 روپے 500 کا کلو ہے جی علی بخارا ₹300 کلو اور خوبانی جی خوبانی 350 روپے کلو کابل والا کابل والا ہے سارا اور یہ بنانا 250 روپے درجن کیلا جی ماشاءاللہ او ماشاءاللہ جی شوکت چاٹ جی مشہور چاٹ ہے درونا ماشاءاللہ سموسا چاٹ بہت پرانے سموسا چاٹ بنانے لے جی شوکت صاحب تے درنا کول بہت رش بنی رہنی ہے ماشاءاللہ ہر ویلے تقریبا سیکنڈ ٹائم تے بہت کافی لوگ آنے صاحب ایک سموسا دے کیڑے کیڑے سے پانے ہو چیز کیڑی کیڑی ہونی ہے صاحب پتہ نہ اچھا مثالے ہاں جی ای کی وے دہی ہاں دہی پینا ای چٹنی ہے چٹنی ہاں مثالے ہی سارے مثالے پینے نا جی نال ای سلاد آ گیا جی ہاں ای سموسا تے نال ای جڑا ہے چھولے چھولے ਇਹ ਇੱਕ ਪਲੇਟ ਬਣਨੀ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਨਹੀਂ ਸਿੰਗਲ ਪਲੇਟ ਸਿੰਗਲ ਸਟ ਹੈ ਨਹੀਂ ਡਬਲ 100 ਨਹੀਂ 100 ਨਹੀਂ ਸਿੰਗਲ ਕਿੰਨੇ ਸਿੰਗਲ ਸਮੋਸਾ ਇੱਕ ਸਮੋਸਾ ਨਾ ਦੋ ਡੇਢ ਪਾ ਅੱਛਾ ਡੇਢ ਸਮੋਸਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਇਤਰੇ ਚਾਟ ਮਿਲਣਾ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਕੀ ਹਾਲ ਨੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋ ਚਾਟ ਚਾਟ ਕੋਣੀ ਕੋਲ ਖਾਣੇ ਆ ਗਏ ਹੋ ਹਾਂ ਜੀ ਉਹ ਕੇ ਚਾਟ ਖਾਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਜਾਨੀ ਖਾਦੇ ਖਾਦੋ ਤੁਸੀਂ ਹਾਂ ਆਰਾਮ ਦੇ ਆ ਬੇ ਕੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ السلام علیکم کیا حال ہے بابو ٹھیک ہو یہ چاٹ پہ کھانے ہو کہ کیسے رہے چاٹ پہ زبردست چاٹ ہے پکے یہ دوران ہے یا پہلی بار آئے ہو او ماشاء اللہ زبردست جی بہترین چاٹ آم جی ماشاء اللہ خوبصورت آم جی بنا نہ بادشاہ آم کلو ہے میں نا 300 روپے کلو ماشاءاللہ جی رونقاں لگیاں جی شربت چل رہا ہے جی بہت زبردست پارا چوک حضروں نے وچ ماشاءاللہ السلام علیکم عثمان صاحب کیا حال ہے خدمت کر رہے ہو عوام نے ہاں تے کے کیڑا کیڑا شربت ہے املی علی بخارا املی علی بخارا تے لیمن سوڈا السلام علیکم کیا حال ہے بابو ٹھیک ہو کے بھائی اج شربت پینے ہو بس عثمان بابو کو شربت پینے بہت مزہ ا گیا ماشاءاللہ بہت سونا زبردست شربت ہے ہاں یو ماشاءاللہ اج سارے برا شربت پینے انے نا او جیو سوڈا واٹر عثمان مسعود سے بار لو نال اسپیشل ہم جنا سب تو بیسٹ ہے درونا جو سی ماشاءاللہ کیا حال ہے جی ٹھیک ہو چلنا ہے کام پہ او خدمت حضر والے نہیں پہ کرنا ہے ہاں کیا حال ہے جی کیا جا رہے جی شربت اس نا زبردست شربت ہے او تیری یہ حکیمی نسخہ ہے ہاں او جی او ماشاء اللہ زبردست جی اس کی پانی ماشاء اللہ تبدیلی کی تھی نے اور ہاں او جی او اس کی پہنا پہلے جی ایک کھوا دودھ ہاں او جی او کھوا دو دل اس تو بعد آتی پیسی یہ کیمی شربت کو او تخ ملنگا ایسا تخ کڑے کڑے نوس کے پائے اس وچ اس گن کا تیرا پے تخ ملنگا ایسا بول سکا ہے اچھا چار مابو تے تے روگ دا پانے جی او سستا مال ہے ہاں زبردست اچھی چیز ہے کار بھی استعمال کرو کرے سی بھی کھلو میدا پیٹ اسانا یہ ٹھڑا کر میں گھر میں ختم کر او جی او زبردست یہ سادہ ہے ہاں سادہ ایک بندہ شروع کرے اس سے اچھا اس میٹھا میٹھا نہیں ہونا اچھا اس میٹھا نہیں ہونا میٹھا ہونا ہے بلے کاٹو نہ جڑے بندہ شروع کرو جیسا اچھا سادہ میٹھا کے نہیں ہاں میں اور مزید میٹھا اس جڑا نہیں پینی ہاں دو دو کیا یہ سزا چلو شوگر نہیں اچھا بندہ بہترین ہونا سب کچھ یا ماشاءاللہ جی اے بزرگ بیٹھے پانے تے چھلیاں کھانے اے ساڈے دند کم نہیں کرنا السلام علیکم کیا حال ہے جی کے بچلی کھانے ہو تے دان تواڑے ماشاءاللہ مضبوط ہونا ماشاءاللہ ٹے وانو دنا ہے پان او ماشاءاللہ زبردست تے کوئی مطلب چلی جے کھانو دندا شندا کوئی تکلیف نہیں ہونی او جیو ماشاءاللہ لوگ یہ اور دکھا کھائی وانجو
كتني عمر نتو عدم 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 يا له برا وا، بيكو أشلية خانه، يا دانة. موسم ذا رجعنا يا نا جاتو يا خانه، أوبلي أشلية. أوبلي، يا ما شاء الله، مقبلي ده زبردست، هر شيء ده دولجي. كيا له جي؟ بيكو. أوه ما شاء الله، تازه تازه مال تيار هونا به دولجي. ده فلية مي هن كناي؟ ده فلية مي. فل مقبلي ها؟ هر شيء ده ها. يا ما شاء الله جي. وا، يا كيس ترا باوه؟
پوڑی تیار ہوندی ہے چھولے چھولے تھوڑی جی سلاد تے چٹنی چٹنی نہیں پانی نیو چٹنی پلیٹ ہی پا ہاں نال پلیٹ نال پا یہ کتنا نہیں ہون پوڑی 20 روپے 20 نہیں تے پلیٹ کٹ تو کٹ کتنے نہیں چھولا تے چاول چاول چھولے 100 روپے 100 روپے نہیں جی او ماشاءاللہ